إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے پانے کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دنیاوی زندگی آزمائش کے لیے عطا کی اس دنیا سے انسان کو اسی قدر استعمال کرنا چاہیے اسی قدر دنیا کمانی چاہیے جو اس کی آخرت کی کامیابی اور کامرانی میں مددگار ثابت ہو سکے ورنہ دنیا کی یہ کثرت مال و دولت کی بہتات انسان کو عام طور پر اس کے زندگی کے مقصد سے غافل کر دیتی ہے اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر اسی کثرت کی طلب نے تمہیں اپنے مقصد سے غافل کر دیا یہاں تک کہ تم قبر رسید ہو گئے تمہیں موت آ گئی مال و دولت کی کثرت کی محبت اور اس کی کوششیں جو خصوصی طور پر اس کی ضرورت سے بہت زیادہ ہوں تو انسان کے لیے دنیا میں آزمائش اور آخرت میں مزید حساب و کتاب کا سبب بنتی ہیں اگر انسان دنیا سے اتنا حاصل کرے جو اس کی زندگی کے لیے جینے کے لیے کافی ہو تو قیامت میں حساب و کتاب میں اتنی ہی سہولت ہوگی جبکہ اللہ تعالیٰ مالداروں کو حساب و کتاب کے لیے
روکے رکھے گا، اور اس سے تقریباً 500 سال پہلے فقراء و مساکین نیکیوں کے بدلے میں اللہ کے فضل و کرم سے جنت میں داخل ہو چکے ہوں گے. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تو دنیا بانٹ دی، رزق بانٹ دیا، ہر ایک کو جتنا نصیب ہونا ہے اللہ نے اس کے حق میں لکھ دیا، اور اللہ کے نبی نے یہ فیصلہ بھی بتا دیا، سنا دیا کہ جس کے حق میں جتنی روزی روٹی لکھی ہے جب تک وہ اس کو مکمل نہ کر لے کبھی اسے موت نہیں آئے گی. بلکہ ایک اور حدیث کے مطابق نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جس طریقے سے موت تمہیں ڈھونڈتی ہے، موت تمہیں پہنچ کے رہے گی، ویسے تمہارے حق میں لکھا ہوا رزق تمہیں ڈھونڈتا ہے، تم تک پہنچ کے رہے گا، تم کو مل کے رہے گا. دنیا کے پیچھے بہت زیادہ بھاگ دوڑ کرنا، دنیا کو ضرورت کی چیز سمجھ کر استعمال کرنے کے بجائے دنیا کے مال و دولت کو دل میں بسا لینا، یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو آخرت سے بہت جلد غافل کر دیتی ہے، اللہ تعالیٰ کے غضب و عقاب کا بہت جلد ایسا بندہ شکار ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے انسان کو چاہیے کہ قناعت پسندی کے اخلاق اپنانے کی کوشش کرے. قناعت پسندی یعنی اللہ نے جتنا دیا ہے اس پر اپنی خوشی کا، اپنی رضامندی کا، اپنے دلی اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزارنے کی کوشش کی جائے، یہ قناعت پسندی ہے. اور جس طریقے سے علم حاصل کرنے سے حاصل ہوتا ہے، بردباری اور اخلاق اپنانے سے انسان کے اندر آتے ہیں، سمجھ فقہ حاصل کرنے سے انسان کو حاصل ہوتی ہے، ویسے ہی قناعت پسندی اللہ سے مانگنے سے، قناعت پسندی کی کوشش کرنے سے قناعت پسندی حاصل ہو پاتی ہے. دنیا کی طرف دیکھ کر کے دنیا کو اپنے دل میں بسانے، دنیا کی محبتوں کو تمام محبتوں پر فوقیت دینے والوں کی مثال کتوں کی مثال ہے، جو اپنی زبان کو ہمیشہ باہر نکالے، چاہے ان کا پیٹ بھرا ہو چاہے وہ بھوکے ہوں، ہر حال میں اپنی زبان نکالے ہانپتے رہتے ہیں. دنیا پسند لوگوں کی وہی مثال ہے کہ اگر ایک مرتبہ دنیا دل میں بسا لیں، انسان کے پاس قارون کے خزانے بھی آ جائیں، وہ ہمیشہ مزید دنیا کی طرف توجہ کر کے ہانپنے کی زندگی گزارتا رہتا ہے. اسی کی تعبیر نبی کریم علیہ السلام نے ان الفاظ میں کی، لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغا وادیا ثالثا، کہ اگر کسی انسان کو دو وادی بھر کر کے سونا بھی مل جائے تو وہ انسان تیسری سونے کی وادی کی تلاش میں نکل پڑے گا. اور فرمایا اللہ کے نبی نے کہ ایسوں کو سوائے قبر کے مٹی کی کوئی اور ان کا پیٹ نہیں بھر سکتی. تو معزز حاضرین، قناعت پسندی کی کوشش انسان کو کرنی چاہیے. قناعت پسند بنے، جو اللہ نے دیا ہو اس پر خوش رہے، دوسروں کو دیکھ کر کے اپنی چیزوں کو کمتر تصور نہ کرے، دوسروں کی نعمتوں پر نظر دوڑا کر اپنی نعمتوں کا ناشکرا نہ بنے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے، اللہ تعالیٰ کی جو تقسیم ہوتی ہے، یاد رکھے یہ تقسیم حکمتوں سے خالی نہیں ہوتی. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِن يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ،
انہو بعباده خبیر بصیر، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اگر اللہ تعالیٰ اپنے تمام بندوں میں رزق کو پھیلا دیتا، بانٹ دیتا، رزق کی بہتات کر دیتا تو سب زمین میں باغی بن نکلتے، سب سرکش بن جاتے، ولیکن ينزل بقدر ما يشاء، لیکن اللہ تعالیٰ جتنی مقدار میں چاہتا ہے، جس کو جتنا چاہ دینا پسند کرتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ دیتا ہے، کیونکہ اپنے بندوں کی پوری پوری خبر وہ رکھتا ہے، اپنے بندوں پر وہ نظر رکھے ہوئے ہے۔ تو معزز حاضرین، قناعت پسندی اس کے تین مراتب ہیں۔ جو بندہ قناعت پسند ہونا چاہتا ہے اس کے تین مراتب ہیں، تین لیولز ہیں۔ سب سے پہلا یہ کہ انسان کے پاس جتنا بھی مال و متاع ہو، جتنی بھی دنیا ہو، جتنی بھی سہولتیں ہوں، اپنی دنیا کی سہولتوں اور مال و متاع سے صرف اتنا استعمال کرے جو اس کی ضرورت کے لیے کافی ہو، ضرورت سے بڑھ کر کے دنیا کے مال و متاع کو کبھی وہ استعمال ہی نہ کرے، جس سے اس کی حاجت پوری ہو جاتی ہو، جس سے اس کا پیٹ بھر جاتا ہو، جس سے اس کا بدن ڈھک جاتا ہو، جس سے اس کے سر پہ سایہ ہو جاتا ہو، اس میں وہ قناعت پسندی اختیار کرتا ہے۔ جہاں پر 10 چیزیں اس کے لیے کافی ہوں، 11ویں چیز کی طرف آگے نہیں بڑھتا۔ جہاں پر 1000 روپے جس کے لیے کافی ہوں، 1100 روپے کے لیے آگے نہیں بڑھتا، بلکہ دنیوی زندگی گزارنے کے لیے جتنا اس کے لیے کافی ہے اتنا لے کر کے قناعت کرتا ہے۔ باقی مال اگرچہ اس کی اپنی تجوری میں ہو، اس کی اپنی تجوری میں ہو، اس کی اپنی ملکیت میں ہو، ان سے اس کا اپنا ذاتی استعمال نہیں کرتا، بلکہ اللہ کے راستے میں اللہ کے بندوں پر خرچ کر دیتا ہے۔ یہ قناعت پسندی کی اعلیٰ مثال ہے، یہ زہد ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ دنیا سے اتنا لے جتنا اس کی ضرورت ہو۔ یہ اللہ کے نبی انبیاء کرام کے اخلاق ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو زمین کے خزانے کھول دیتا، لیکن اللہ کے نبی کی یہی دعا تھی، اللہم احینی مسکینہ وامتنی مسکینہ واحشرنی فی زمرۃ المساکین، کہ اے اللہ مجھے مسکنت کی زندگی دینا، مسکنت کی موت دینا، مسکینوں کے ساتھ میرا قیامت میں حشر کرنا۔ اور اللہ کے نبی کی دعا تھی، اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اے اللہ آل محمد کو اتنا رزق عطا کرنا جو ان کے لیے کافی ہو جائے، زیادہ نہ ہو نہ کم پڑے، کافی رزق عطا کرنا۔ اور وہیں جب اللہ کے نبی کی بیویوں نے اللہ کے نبی سے دنیا کے مال و متاع کا مطالبہ کیا، اللہ کے نبی نے انہیں بلایا، کہا اگر تم اللہ اور اس کے رسول چاہتے ہو تو قناعت پسندی اختیار کرو، اگر تم دنیا چاہتے ہو تو دنیا سے مالا مال کر کے میں تمہیں اپنے آپ سے الگ کر دوں گا۔ لیکن ہماری تمام ماؤں نے اللہ کے نبی کے ساتھ زندگی گزار کر قناعت پسندی کو قبول کیا۔ تو معزز حاضرین، قناعت پسندی کا اعلیٰ درجہ ہے کہ آپ اپنی پوری دولت کا اپنے لیے استعمال نہ کریں، اپنی پوری سہولتیں اپنے لیے استعمال نہ کریں، بلکہ جتنا آپ کے لیے ضروری ہو، جس سے آپ کی ضرورت پوری ہو جاتی ہو، اتنا آپ لے کر کے باقی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں، باقی آپ استعمال نہ کریں، باقی سے آپ مستغنی ہو کے رہ جائیں۔ یہ قناعت کا سب سے اونچا درجہ ہے۔ قناعت کا دوسرا مرتبہ، وہ یہ ہے کہ آپ اپنی ضرورت میں تھوڑا سا کشادہ ہو جائیں، اپنی ضرورت سے تھوڑا سا کشادہ ہو جائیں۔ جہاں پر آپ کا 10 روپیے میں مسئلہ حل ہوتا ہو، آپ 1-2 روپیہ بڑھ کر کے خرچ کر دیں، لیکن دنیا کی محبت آپ کے دل میں نہ ہو، دنیا کے مال و متاع کو حاصل کرنے کی آپ کی تڑپ نہ ہو، اور باقی جتنا آپ کے پاس بچ جائے آپ اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں، جتنا بچ جائے اس سے آپ اعراض کر لیں، مستغنی اور بے نیاز ہو کے رہ جائیں۔ یہ قناعت پسندی کا دوسرا درجہ ہے، یہ دوسرے قسم کی قناعت پسندی ہے۔ اور تیسرے درجے کی قناعت پسندی یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے جتنا دیا ہو استعمال کر لے، جو اللہ نے دے اس کو استعمال کر لے، جو اللہ نے نہ دیا ہو اس کی طرف نظر نہ لگائے، اس کی طرف نظر نہ دوڑائے۔
جو اللہ نے دیا ہو اس کو اپنے استعمال میں لے لے، اس کی ضرورت سے کچھ زیادہ بھی کیوں نہ ہو، تھوڑا سا اور سہولت کی سہولت اور آرام کا سامان کیوں نہ کر لے۔ یہ قناعت پسندی کا تیسرا درجہ ہوتا ہے، یہ قناعت پسندی کا تیسرا درجہ ہے۔ اللہ نے جتنا اسے دیا ہو اسے ناپسند نہ کرے، اور جو اس کے لیے میسر نہ ہو اس کے پیچھے اپنے آپ کو نہ لگائے۔ یہ قناعت پسندی کا تیسرا درجہ ہے کہ اللہ نے جو دیا اس سے خوش ہے، اس کو اپنے پورے استعمال میں لیتا ہے۔ جہاں پر اس کے لیے 10-20 روپیے کافی ہوں، 50-60 روپیے کے فکر میں ہو پڑے، اپنی پیسوں میں اتنا زیادہ استعمال کر لے۔ لیکن اس آدمی کے قناعت پسندی کی شکل یہ ہے کہ اپنے پاس جو ہے اسی پر قناعت کرتا ہے، اپنے پاس جتنا ہے اسی کو استعمال کرتا ہے، دوسروں کی طرف نظر دوڑا کر کبھی وہ ناشکری کا شکار نہیں ہوتا۔ یہ تین درجے قناعت پسندی کے ہیں۔ تو قناعت کسے کہتے ہیں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، قد افلح من اسلم، قد افلح من اسلم، کہ وہ آدمی جو اسلام قبول کر لے، ورزق کفافا، کفاف اسے مل جائے، اتنی روزی اسے ملے جو اس کے لیے کافی ہو، وقنعہ اللہ بما آتاہ، جتنا اللہ نے اسے دیا ہو اس پر قناعت پسند اللہ اسے بنا دے، ایسے آدمی کامیاب ہو جاتے ہیں، ایسے آدمی کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو قناعت پسندی یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے جو دیا ہو اس پر اللہ تعالیٰ اسے قناعت پسندی کی توفیق بھی دے۔ جس کے پاس ایک گاڑی ہو وہ دوسری گاڑی کی لالچ اپنے دل میں نہ رکھے، اس پر شکر گزار رہے جو اللہ نے اسے دیا ہے۔ جس کو جس قسم کے گھر کی سہولت میسر ہو وہ اس پر اللہ کا شکر گزار بنے، اور بڑے گھروں کے اور بڑے آسائشوں کے آرام کے طرف اپنی توجہ کو نہ ڈالے۔ اور اسی طریقے سے اللہ نے جس کو جو سہولتیں عطا کی ہیں اس پر شکر گزار بنا رہے، کبھی ناشکری نہ کرے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی قناعت پسندی ہے۔ معزز حاضرین، عام طور پر ہماری زندگیوں میں ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ ہماری زندگیوں میں ہمیں قناعت پسندی نظر نہیں آتی، ہمیں اپنی زندگیوں سے شکایت ہوتی ہے، جو اللہ نے ہمیں دیا اس پر ہم اتنے راضی نہیں ہوتے جتنا اللہ چاہتا ہے کہ ہم اس سے راضی اور خوش رہیں۔ اس کے تعلق سے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا جو قناعت پسندی کے لیے عام طور پر رکاوٹ بنتے ہیں۔ ایک انسان قناعت پسند بننا چاہتا ہے، کچھ عادتیں ایسی ہیں جو اس کو قناعت پسند بننے سے روکتی ہیں۔ ان عادتوں میں سے سب سے پہلی عادت یہ ہے، الاکثار من مجالسۃ ذوی الاموال والمترفین، کہ اگر انسان مالداروں کے ساتھ بہت زیادہ اٹھنے بیٹھنے لگے، مالداروں کے ساتھ بہت زیادہ اٹھنے بیٹھنے لگے، قناعت پسندی اس کے دل سے آہستہ آہستہ نکلنے لگتی ہے۔ جب ان کو دیکھتا ہے کہ اللہ نے انہیں یہ عطا کیا، اللہ نے انہیں وہ عطا کیا، اللہ نے انہیں یہ سہولت دی ہے، اللہ نے انہیں یہ نعمتیں عطا کی ہیں، تو انسان ہونے کے ناطے اس کے دل میں حرص پیدا ہونے لگتی ہے، اس کے دل میں ایک لالچ پیدا ہونے لگتی ہے، جس کے نتیجے میں قناعت پسندی آہستہ آہستہ اس کے دل سے نکلنے لگتی ہے۔ قناعت پسندی جیسی عظیم نعمت سے وہ محروم ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا سے متعلق فرمایا تھا، انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من فوقکم، کہ تم دنیا کے معاملات میں ان لوگوں کو دیکھا کرو جو تم سے کم درجے کے ہیں، جن سے کم صحت تم کو ملی ہے، جن لوگوں کو تم سے کم سہولتیں ملی ہیں، جن لوگوں کے پاس تم سے زیادہ کم معلومات ہے، ان کو دیکھا کرو، ان کو مت دیکھو جو معلومات میں تم سے اونچے ہیں، صحت و تندرستی میں تم سے اونچے ہیں، دنیا کی نعمتوں میں تم سے اونچے ہیں۔ کئی لا تصدروا نعمت اللہ علیکم، کیونکہ ہوگا یہ کہ اگر تم ان کو دیکھنے لگو گے جو تم سے دنیا میں اوپر ہیں، اللہ کی نعمتوں کو تم حقیر سمجھنے لگو گے۔ اللہ نے جو تمہیں دیا اسے کم سمجھنے لگو گے۔ تو اس کا ایک سبب یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر ملنے جلنے والے مالدار لوگ زیادہ ہوں، جن کو اللہ نے بہت کچھ مال سے نوازا ہو، تو اس کا اثر انسان کی زندگی پہ ضرور پڑتا ہے۔ اسی وجہ سے
ایک انسان کو چاہیے کہ ایسے لوگوں سے اپنا تعلق رکھے، ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے جو اس کے اپنے لیول کے ہوں، اس کے اپنے درجے کے ہوں، تاکہ وہ اس فتنے کا شکار نہ ہو، اس عظیم نعمت سے وہ محروم نہ ہو پائے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور وجہ جو قناعت پسندی میں رکاوٹ بنتی ہے، طلب الزیادۃ عن الکفایۃ والتوسع فی جمع الاموال، جتنا کافی ہوتا ہے اس سے بڑھ کر کے کچھ اور حاصل کرنے کی بندہ کوشش میں لگے، جو اس کے لیے کافی ہے وہ اس کے لیے کافی نہیں ہے، اس سے اچھا اسے چاہیے۔ یہ ہماری آج کل کی عادت بن چکی ہے، ایک موبائل ہمارے پاس ہے اس سے اچھے موبائل کی ہم تلاش میں ہیں، ایک گاڑی ہمارے پاس ہے اس سے اچھی گاڑی کی ہم تلاش میں ہیں، اللہ نے ہمیں ایک اچھی تجارت دی ہے اس سے اچھی تجارت کے ہم تلاش میں ہیں۔ بہت زیادہ پھیلتے جانا، بہت زیادہ پھیلنے کی کوشش میں لگے رہنا اور مال جمع کرنے کی تڑپ اپنے دل میں رکھنا، یہ ایک ایسی صفت ہے، یہ ایک ایسے اخلاق ہیں کہ جس نفس کے اندر آ جائیں، یاد رکھیں وہ قناعت پسند نہیں ہوتا، قناعت پسندی اس کے دل سے نکلتی جاتی ہے، قناعت پسندی اسے محروم ہوتے جاتا ہے۔ اتنا لیں جتنا آپ کے لیے کافی ہے، یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کی استعمال کردہ ہر چیز کا جواب دینا پڑے گا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے کچھ کھجوریں کھائیں، سخت بھوک کی حالت میں تھے، پریشان حال تھے، کچھ کھجوریں کھائیں، تھوڑا سا پانی پی لیا، پھر صحابہ سے کہا کہ اس نعمت کا بھی تمہیں اللہ کو جواب دینا پڑے گا، اس کا بھی اللہ تعالیٰ کو تمہیں جواب دینا پڑے گا۔ تو جتنا استعمال کریں گے، اپنے استعمال میں جتنی چیزیں لائیں گے، سب کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ اس میں آپ جتنا کم استعمال کر لیں، حساب و کتاب اتنا مختصر ہوگا، سوال و جواب اتنے مختصر ہوں گے، جتنا زیادہ کھل کر کے دنیا کا استعمال کریں گے اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کو آپ کو جا کر کے جواب دینا پڑے گا۔ یہ ایک ہرس جو ہمارے دلوں میں پل گئی ہے، ہمارے دلوں میں بسنے لگی ہے، یہ قناعت پسندی سے روکتی ہے، قناعت پسندی کے لیے آڑ بنتی ہے، بجائے اس کے کہ بندہ اللہ کی نعمتیں جو اسے مل چکی ہیں قناعت پسند بنے اور مزید کی تڑپ میں وہ رہتا ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور سبب جس کی وجہ سے قناعت پسندی ہمیں نصیب نہیں ہوتی، قلت تذکر الموت والدار الاخرہ، موت کو ہم بہت کم یاد کرتے ہیں، آخرت کو ہم بہت کم یاد کرتے ہیں۔ جس انسان کی زندگی میں موت زندہ رہے، وہ موت کو ہمیشہ یاد کرتا رہے، یاد رکھے وہ دنیا سے اتنا لے گا جو اس کی موت کے لیے مفید ہوگا، موت کے بعد کی زندگی کے لیے مفید ہوگا۔ اور جس انسان کی زندگی سے موت مر جائے، جس انسان کی زندگی میں موت کی یاد نہ ہو، وہ دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھتا ہے، دنیا کی محبت اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے، دنیا کے لیے حلال و حرام کا فرق نہیں کرتا، دنیا کے لیے رشتہ اور اجنبیوں کا کوئی فرق نہیں کرتا، دنیا کے لیے اپنا سب کچھ وہ قربان کر دیتا ہے، کیونکہ اس کے دماغ میں، اس کے ذہن میں، اس کے دل میں نہ موت ہے، نہ آخرت کا دن ہے، نہ آخرت کے حساب و کتاب ہے۔ موت کو کثرت سے یاد کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اکثروا من ذکر حازم اللذات، لذتوں کو ختم کر دینے والی، مزوں کو اڑا دینے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ معزز حاضرین، قیامت کی نشانیوں میں ایک نشانی کثرت موت بھی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں آج کل کہ کیا بوڑھے، کیا جوان، کیا بچے، عمر کے ہر مرحلے میں موتیں ہونے لگی ہیں۔ موت صرف بڑھاپے میں نہیں آنے لگی، موت کے مختلف مراحل زندگی کے مختلف مراحل میں آنے لگے۔ اب کس کو کس کی ضمانت ہے کہ کب تک وہ زندہ رہے گا؟ کل کی کوئی ضمانت نہیں دے سکتا، کل کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ تو معزز حاضرین، آخرت کو کثرت سے یاد کرنا، موت کو کثرت سے یاد رکھنا، یاد رکھیں یہ دل میں قناعت پسندی ہمارے پیدا کراتا ہے۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں موت کے تذکرے پر پریشان ہو جاتے ہیں اور نہیں چاہتے کہ ان کے سامنے موت کا تذکرہ ہو، ان کے سامنے کسی کی میت کے، کسی کے وفات کے تعلق سے بات چیت ہو۔ افسوس کا مقام ہے، آخرت کی یاد ہمارے دلوں سے جاتے رہی۔ آخرت کو یاد کرنے کا ایک ذریعہ اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا تھا، قبرستان کی عیادت زیارت کیا کرو، قبرستان کو جایا کرو۔ ہماری زندگیوں سے قبرستانوں کی زیارتیں تقریباً ختم ہو چکی ہیں، کسی کی قریبی کی موت پہ جائیں تو جائیں، ورنہ قبرستان پر کبھی جاتے واتے نہیں ہیں۔
آخرت کا بھی یاد آئے گی، حساب و کتاب کا بھی یاد آئے گا، اور جب یہ سب کچھ نہیں ہوگا تو دل میں قناعت پسندی نہیں آئے گی، دل میں دنیا کی محبت بھر جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو رنگین بنایا ہے، جو چکھنے میں بڑی میٹھی لگتی ہے، دیکھنے میں بڑی خوشنما لگتی ہے۔ اور اسی طریقے سے قناعت پسندی کی جو رکاوٹیں ہیں، اس میں ایک رکاوٹ قرأت قرآن کریم کا ترک کر دینا، قرآن مجید پر غور و فکر نہ کرنا، یہ ایک بڑا سبب ہے کہ ہم اپنے دلوں میں قناعت پسندی نہیں پاتے، قناعت پسندی ہمارے دلوں میں نہیں ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت بہت کم کی جاتی ہے، قرآن کریم کی تلاوت بہت کم کی جاتی ہے، اور اگر یہ بات کہی جائے کہ رمضان کے بعد سے آج تک ہم موجود لوگوں میں شاید اکا دکا لوگ ہوں گے جنہوں نے مکمل قرآن مجید کی تلاوت کی ہوگی، قرآن مجید ختم کیا ہوگا، تو شاید ایک دو تین مل جائیں تو مل جائیں، ورنہ جماعت کی جماعت پورے مکمل لوگ قرآن مجید کی تلاوتوں کو ترک کر چکے ہیں۔ جب قرآن مجید کی تلاوت کو نہیں کریں گے تو تدبر کب ہوگا، غور و فکر کب ہوگا؟ قرآن مجید کی تلاوت نہ ہوگی تو قرآن مجید کے معنی پر انسان غور و فکر کب کرے گا، کب نصیحت حاصل کرے گا، کب اپنی زندگی کی اہمیت کو، حقیقت کو سمجھ پائے گا؟ قرآن مجید کو ہم نے چھوڑا ہے، قرآن مجید کو ہم نے چھوڑا ہے جو انبیاء کے معجزات میں سب سے بڑا معجزہ ہے، سب سے بڑا معجزہ قرآن مجید ہے۔ اگرچہ آپ کو قرآن کی زبان سمجھ میں نہ آتی ہو، لیکن قرآن کی تلاوت کو زندگی میں آپ رکھیں گے تو اس کی برکتیں آپ کو محسوس ہوں گی، اس کی سعادتیں آپ کو ملیں گی۔ لیکن اگر ہم نے قرآن کو ترک کر دیا تو یاد رکھے، ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی سب سے بڑی طاقت، سب سے بڑا معجزہ، سب سے بڑی قوت ہم نے اپنے آپ سے کھو کر کے اپنے آپ کو محروم کر لیا ہے۔ قرآن مجید پر غور فکر پر کریں، قرآن مجید کو پڑھنے کی کوشش کریں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے رہیں، تو یقیناً قرآن مجید ایک بہت بڑی نصیحت ہے، بہت بڑی عبرت والی بات ہے۔ معزز حاضرین، یہ وہ اسباب ہیں عام طور پر جس کی وجہ سے ہمیں قناعت پسندی نصیب نہیں ہوتی، ان اسباب سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کی محبتوں کو دل میں نہ پالنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ دنیا کو ہمیں بغرض حاجت استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جو عام طور پر قناعت پسندی کی اخلاق کو اپنانے میں جو رکاوٹیں ہمیں بنتی ہیں، اس میں سے ایک رکاوٹ الانغماس فی شہوات الدنیا، دنیا کی رنگینیوں، دنیا کی خواہشوں میں اپنے آپ کو ڈبو دینا، دنیا کی تمام لذتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یہ ایک ایسا عمل، ایک ایسے عادات ہیں، ایک ایسی عادت ہم نے اپنا رکھی ہے کہ جس دل میں یہ عادت جگہ پکڑ لے وہ دل کبھی قناعت پسند نہیں ہو سکتا، اس کو قناعت پسندی کے اخلاق کبھی مل نہیں سکتے۔ میں نے کہا تھا قناعت پسندی یہ ہے کہ جتنا اللہ نے آپ کو دیا ہو اس پر آپ اللہ کے شکر گزار بنے رہیں، اس میں سے اتنا استعمال کریں جتنی آپ کی ضرورت ہو، باقی آپ آخرت کے توشے کے لیے بنا دیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بندہ کہتا ہے کہ مالی مالی مالی، میرا مال میرا مال میرا مال، اللہ کے نبی نے کہا کہ یاد رکھو، تمہارا مال وہ ہے جو تم نے پہنا ختم کر دیا، اور تم نے کھایا کھا کے اسے ختم کر دیا، یہ تمہارا مال ہے۔ ما اکلت فاپنیت وما لبست فابلیت، پہن کے پرانا کر دینا، کھا کے ختم کر دینا، یہ تمہارا مال ہے، دنیا میں یہی آئے گا۔ حقیقت میں تمہارا مال وہ ہے
جو تم نے صدقہ کر کے ما تصدقت فامضیت صدقہ کر کے اللہ کے پاس جو بھیج دیا ہو، یہی حقیقت میں تمہارا مال ہے. حقیقت میں تمہارا مال یہی ہے جو تم نے صدقہ کر کے اللہ کے راستے میں بھیج دیا ہو. تو معزز حاضرین، دنیاوی شہوات میں بہت زیادہ اپنے آپ کو ڈبو دے دا، دنیا کی تمام لذتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا، تمام لذتوں سے مراد ہر ایک کی اپنی طاقت کے حساب سے اس کی لذتوں کی ایک حد ہوتی ہے، ہر ایک کی اپنی صلاحیت اپنی حیثیت کے اعتبار سے لذتوں کی ایک حیثیت ہوتی ہے، ان حیثیتوں کے انتہا تک پہنچنے کی کوشش کرنا یہ انغماس فی الشہوات ہے، شہوات میں اپنے آپ کو ڈبو لینے کے برابر ہے. جو اس میں اپنے آپ کو ڈال دے، یاد رکھیں، وہ آدمی کبھی اپنے اندر قناعت پسندی پیدا نہیں کر سکتا. اور اسی طریقے سے ایک اور جو وجہ ہے قناعت پسندی میں جو رکاوٹ بنتی ہے، او التوسع فی المباحات والاکثار منہا، بعض چیزیں آپ کے لیے ضروری ہوتی ہیں جس کے بغیر آپ کی زندگی نہیں ہوتی، بعض چیزیں مباح ہوتی ہیں، جائز ہوتی ہیں، آپ استعمال کر لیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو مباح چیزوں میں بہت زیادہ پھیل جانا، مباح چیزوں میں، جائز چیزوں میں بہت زیادہ پھیل جانا، ضروری چیزوں سے آگے بڑھ کر کے جائز چیزوں کا بہت زیادہ استعمال کرنا، یہ ایک ایسی وجہ ہے، ایک ایسا سبب ہے کہ جس کی وجہ سے عام طور پر انسان قناعت پسند نہیں ہوتا. یہی پوچھتا ہے کیا یہ حرام ہے، کیا ایسا کرنا جائز نہیں ہے، کیا یہ نہیں کیا جا سکتا، کیا اس کی اجازت نہیں ہے شریعت میں، کیا اس کو کرنا شریعت میں منع کیا گیا ہے. ہاں منع تو نہیں کیا گیا، حرام تو نہیں کیا گیا، لیکن دنیا کا کثرت استعمال، دنیا کی نعمتوں کا کثرت استعمال انسان کو دنیا میں غافل کر دیتا ہے، دنیا میں مشغول کر دیتا ہے، آخرت کو اس کے ذہنوں سے نکال دیتا ہے، آخرت ثانوی درجے پہ آ جاتی ہے، دنیاوی محبتیں، دنیاوی فائدے اس کی نظر میں ہمیشہ اولین درجے پر رہتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ کبھی قناعت پسند نہیں ہوتا، اور یہ چیزیں اس کو حلال کے دائرے سے نکال کر کے حرام کے دائرے تک پہنچا دیتی ہیں. مباحات میں انسان بہت زیادہ آگے نہیں بڑھنا چاہیے، بلکہ خاص طور پر مباحات اسے مشتبہات تک لے جا سکتے ہوں. اس کی مثال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے دی کہ اگر آپ اپنے کسی جانور کو اپنے کھیت میں چرا رہے ہوں، آپ کے کھیت کے کنارے کسی اور کا کھیت لگا ہو، آپ اپنے کھیت کے کنارے میں لے جا کر کے جانور کو چرائیں گے تو جانور وہاں پر چرتے چرتے ایک دو منہ بازو والے کھیت میں بھی مار لے گا. یہ مثال ان لوگوں کی ہے جو مشتبہات میں پڑ جاتے ہیں، یا مباحات میں بہت زیادہ کشادگی اختیار کرتے ہیں، ہر جائز چیز استعمال کرنے لگتے ہیں، دل نے جو چاہا کھا لیا، دل نے جو چاہا پہنا، جہاں چاہے گھومنے چلے گئے، جو دل نے چاہا اسے مکمل کر لیا، اپنی تمام خواہشات مکمل کر لیں، جائز حدود میں رہتے ہوئے، حرام سے بچتے ہوئے بھی اگر جائز حدود میں انسان کثرت سے پھیلنے لگے، ہر جائز استعمال کرنے لگے، اس کے دل میں قناعت پسندی نہیں ہوتی ہے، قناعت پسندی سے محروم ہو جاتا ہے. یہ وہ اسباب ہیں جس کی وجہ سے ہمارے دلوں میں قناعت پسندی نہیں پائی جاتی، ہمارے دل قناعت پسندی سے محروم عام طور پہ نظر آتے ہیں. معزز حاضرین، اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب کبھی اختیار دیا گیا کہ دنیا آپ کے سامنے کھول کے رکھ دی جائے، اللہ کے نبی نے ہمیشہ منع کیا، آپ نے ہمیشہ منع کیا کہ دنیا مجھے اتنی چاہیے جو میرے لیے کافی ہو. بہت زیادہ دنیا اللہ کے نبی نے کبھی طلب نہیں کی، اور اللہ کے نبی نے اپنی امت کے لیے بھی یہی دعا کی کہ اللہ میری امت کو اتنا رزق عطا کرنا جو قوت ہو، جو ان کے لیے کافی ہو. تو معزز حاضرین، قناعت پسندی اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے مانگنے کی کوشش کریں، اللہ سے مانگتے رہیں، قناعت پسندی طلب کرتے رہیں. اللہ کے نبی نے یہی کہا، لیس الغنا عن کثرۃ العرض ولکن الغنا غنا النفس، یاد رکھو کہ مالداری یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس بہت زیادہ مال و متاع ہو، بہت زیادہ پراپرٹیز ہو، سہولتیں ہوں، بلکہ سب سے بڑی مالداری یہ ہے کہ آپ کا نفس مالدار رہے، نفس اس وقت مالدار ہوتا ہے جب نفس کو یقین ہو کہ میرے رب نے میرے حق میں جو رکھا ہے وہ میرے لیے سب سے بہتر ہے، مجھے کبھی حرام چیز کی طرف توجہ نہیں کرنی ہے، مجھے اپنے علاوہ کسی اور کی چیزوں پر توجہ نہیں کرنی ہے، اس پہ نظر نہیں ڈالنی ہے، بلکہ جو اللہ نے مجھے دیا
اس پر مجھے اللہ کا شکر گزار ہوتے ہوئے اسی دائرے میں اپنے آپ کو گھیر کر کے رکھنا چاہیے۔ یہ اگر مالداری کسی کو نصیب ہو جائے تو دنیا کا سب سے بڑا وہ مالدار ہے، اور اللہ کے نبی سب سے بڑے زاہد، سب سے بڑے مقتنع، سب سے بڑے قناعت پسند اور سب سے بڑے مالدار تھے، جن کے لیے اللہ نے آخرت میں بے شمار نعمتوں کے، دولتوں کے، جنتوں کے اللہ نے وعدے کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیاوی زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ دنیا کو ہمیں اپنے دلوں میں پالنے سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کو اس جگہ استعمال کرنے کی توفیق دے جہاں کا استعمال ہمارے لیے آخرت میں مفید ہو سکے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر دنیا کی اس نعمت سے جو ہمیں اللہ سے، اللہ کے ذکر سے، موت سے، آخرت سے، آخرت کے حساب و کتاب سے غافل کر سکتی ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہمارے زندگیوں کو محفوظ فرمائے، ہمارے آل و اولاد کو محفوظ فرمائے، ہمارے مال و متاع کو محفوظ فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.